بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری اور مجھ سے پہلے انبیاء کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک شخص نے بہت ہی خوبصورت اور خوش نما گھر تعمیر کیا، دوران تعمیر گھر کے کسی کونہ میں ایک اینٹ کی جگہ باقی رہ گئی تھی۔ لوگ، دوست و احباب، رشتہ دار اس شخص کا تعمیر کردہ گھر دیکھنے کے لیے آئے، گھوم پھر کر گھر دیکھنے لگے، گھر کے حسن و خوبصورتی کی تعریف بھی کرنے لگے۔ اس دوران ان لوگوں کی نظر گھر کے کونے کی طرف پڑتی ہے جہاں ایک اینٹ کی جگہ خالی رہ گئی تھی۔ اسی وقت کہنے لگتے ہیں کہ یہ ایک اینٹ کی جگہ کیوں چھوڑ دی گئی؟ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کے انداز میں فرمایا، میں وہی کونے کی آخری اینٹ ہوں اور میں نبیوں کی سلسلہ کو ختم کرنے والا ہوں۔ سامعین، یہ اخبار ذریعہ اچھی لگی ہو تو پلیز اسے سبسکرائب کر دیں گے۔